बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं अज़मत खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एजुकेशन न्यूज़। नाज़रीन, आज के स्पेशल व्लॉग में हम 3 खबरें आपके सामने रखेंगे। तीनों खबरें रिलेटेड हैं गवर्नमेंट सिंध के हवाले से और महकमा कॉलेज सिंध के हवाले से हैं, यानी कि वज़ीर तालीम सैयद सरदार अली शाह से और सेक्रेटरी साहिबा जो हैं सदफ़ अनीस शेख साहिबा, ईमानदार अफसर गर्दानी जाती हैं, इनके हवाले से हैं, इनके महकमे के हवाले से हैं। 3 खबरें हैं बुनियादी तौर पर। एक गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज मटियारी के हवाले से है और दूसरी खबर जो है वो गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज मातली के हवाले से है। और तीसरी खबर ये है कि हैदराबाद कॉलेज रीजन में भर्तियां हुई हैं और वो भर्तियां जो हैं वो उन पे इल्ज़ाम ये है कि वो इलीगल भर्तियां हुई हैं, बोगस भर्तियां हुई हैं। और ये तकरीबन 47 के करीब ये भर्तियां हैं जिनको इलीगल करार दिया गया है और इस पर बाकायदा एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट हैदराबाद ने इंक्वायरी भी शुरू कर ली है। पहली खबर के हवाले से आपको ये बताएंगे कि आपने एक हमारी स्क्रीन पे वीडियो भी मुलाहिज़ा की होगी। ये वीडियो ये है कि गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज मातली की लेबॉर्ट्री सुपरवाइज़र साहिबा जो हैं फरीदा बानो कम्बो, ये ग्रेड 11 की लेबॉर्ट्री सुपरवाइज़र हैं। इन्होंने बच्चों से पैसे लिए हैं और प्रैक्टिकल कराने के नाम पे फ़ी बच्चा 1000 रुपये इन्होंने वसूल किए हैं और बाकायदा से उसकी वीडियो में भी आप देख सकते हैं कि ये 1000 रुपया इसके प्रैक्टिकल लैब के बच्चों से ले रही हैं। और यूं जो है ये एक बड़ा ह्यूज मामला सामने आता है और इसके बाद जब जैसे ही वीडियो सामने आई, वैसे तो मीडिया में ये चीज़ें रिपोर्ट होती रहती हैं जिसका कोई नोटिस नहीं लेता है, ज़ाहिर है ये चिंदी चोरी में आता है और इसको बड़े हज़रात जो हैं, बड़े लेवल के सेक्रेटरी और मिनिस्टर लेवल के लोग, वो इसको चिंदी चोरी कह करके सरफ नज़र करते हैं ऐसे वाक़यात से। और एंटी करप्शन भी बुला करके इसको ATM कार्ड के लिए इस्तेमाल करती है और उसको कहते हैं जी 1 टोकन, यानी कि एक दफ़ा में कोई शख्स आया और पैसे दे के निकल लिया। ज़ाहिर है उसने कम तादाद में, कम मार्जिन में उसने करप्शन किया है, जैसे कि ये सुपरवाइज़र ने। अब ज़ाहिर नज़ला भी ऐसे छोटे लोगों पर गिरता है जो छोटी करप्शन करते हैं। बड़ी करप्शन वाले तो ज़ाहिर है तस्लीम भी करके आ जाएं तो उन्हें मुआशरे में इज़्ज़त की निगाह से देखा जाता है। अब मामला ये है कि यहाँ पे ये जो मातली की लेबॉर्ट्री सुपरवाइज़र है फरीदा बानो कम्बो, इनकी ये जो करप्शन सामने आई तो उसके बाद ये हुआ कि इनसे बजाय इसके कि इनके सीरियस किस्म की सज़ा दी जाती है, इनको वज़ीर तालीम सैयद सरदार अली शाह के हुक्म पर फ़ौरन नोटिस लेते हुए RD हैदराबाद ने इनको इस कॉलेज से ट्रांसफ़र करके टंडो महमूद खान डिग्री गर्ल्स कॉलेज में इनको रिपोर्ट करा दिया है। अब आने वाले वक्त में क्या होगा, रिपोर्ट होगी, इंक्वायरी होगी और उसके बाद कहा जाएगा कि इतने तलबा से पैसे लेना साबित हुआ है और आप ये पैसे वापस कर दें। कोई सीरियस इनको सज़ा नहीं होनी है, ये इस माशरे का अलमिया है। और गज़ाला अकबर साहिबा इस कॉलेज की प्रिंसिपल हैं। ज़ाहिर है उनकी मिली भगत के बग़ैर ये नामुमकिन है कि इस तरह का छोटा स्टाफ जो है वो करप्शन कर सके। ज़ाहिर है इसमें प्रिंसिपल की बिल्कुल सिर्फ उसकी मुशावरत के साथ ये होता है। कराची में हमने आपको 2 कॉलेजेस के हवाले से रिपोर्ट्स बताई थी, जिन्ना कॉलेज के हवाले से भी और एक और नॉर्थ कराची के कॉलेज के भी, जिसमें हमने आपको इसी तरह का वाक़यात बताए थे कि सफदर नामी क्लर्क जो है वो किस तरह से रिश्वत बटोर रहा था, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। उस पर ज़ाहिर है इंक्वायरी हुई, इंक्वायरी के बाद जो है वो मामला दब जाता है। दूसरी तरफ एक और मामला है इसी तरह एक कॉलेज का, गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज मटियारी का मामला है और ये एक बड़ा मामला है। इसमें असातिज़ा ने वहाँ से जो है वो सेक्रेटरी कॉलेजेस के नाम और मिनिस्टर के नाम बाकायदा से एक बहुत बड़ा ख़त भी लिखा है और उसमें लिखा है कि यहाँ की जो प्रिंसिपल हैं सलमा काजी साहिबा, ये जून 2022 में इस कॉलेज में आती हैं और इस कॉलेज में इन्होंने साथ ही में एक और साहब को भी, एजाज़ मेमन नामी बंदे को भी इस कॉलेज में ज्वाइन करवाया था उसी तारीख को। फिर उसके बाद से जब से ये कॉलेज में आई हैं, फिर इन्होंने इनके साथ एक बांजा भी होता है मनान सियड़ नाम का, वो भी इनके साथ कॉलेज में आता है और जो इंतज़ामी मामलात में खुलम खुला मुदाखलत भी करता है। और उसके पास ना डिपार्टमेंट का कोई लेटर है, ना डिपार्टमेंट की भर्ती का उसके पास कोई रिकॉर्ड है और उसको जो है वो कॉलेज में बिरयानी फरोश के नाम से भी जाना जाता है। उसके अलावा ये जब से ये कॉलेज में प्रिंसिपल साहिबा आई हैं सलमा काजी साहिबा, तो असातिज़ा ने इल्ज़ाम लगाया है कि ये असातिज़ा को आपस में, स्टाफ को आपस में लड़ाती हैं और हुकूमत करती हैं। और इसके साथ साथ करीब इन्होंने और भी इलाके में लोग अपने साथ किए हुए हैं और इनका जो तदरीसी अमले के साथ
سلسلہ ہے، جو ان کا بیہیویئر ہے تدریسی عملے کے ساتھ، وہ انتہائی جو ہے وہ غلط ہے، اور اساتذہ ان سے بڑے نالاں ہیں۔ اساتذہ نے ایک طویل درخواست دی ہے جس میں یہ بھی بتایا ہے کہ انہوں نے اساتذہ کا بھی باقاعدہ سے بتہ باندھ رکھا ہے، اور اساتذہ سے کہتی ہیں کہ آپ کلاس نہ لینے کے، کلاس اگر آپ نہیں لے سکتے کوئی ایشو نہیں ہے، کالج نہیں آ سکتے کوئی ایشو نہیں ہے، آپ مجھے اتنے پیسے دے دیا کریں۔ اور اسی طرح اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں، ظاہر ہے موبائل فون کے حوالے سے ہے، پانی کے حوالے سے ہے کہ گھر میں ظاہر ہے ادارے کے اندر جو بجٹ ہوتا ہے اس کو کس طرح سے یہ چلا رہی ہیں۔ یہ 15-20 قسم کے ان پہ اعتراضات انہوں نے لگائے ہیں، اور انہوں نے یہ بتایا ہے کہ انتہائی غیر شائستہ اور غیر مہذب انداز میں بات کرتی ہیں، اور باہر سے لوگ بلا کر کے کالج میں ان سے کام کراتی ہیں، اور جو کالج کے لوگ ہیں ان کو کہتی ہیں کہ آپ بھلے نہ آئیں، اور اس کے عوض جو ہیں وہ آپ ہمیں اتنا معاوضہ دے دیا کریں۔ اور جو بچے لیٹ آتے ہیں پھر ان سے جرمانہ وصول کرتی ہیں، وہ جرمانہ کسی بھی جگہ پہ اس کو لکھت پڑھت نہیں ہوتی ہے کہ یہ جرمانہ کہاں جمع کروایا جائے گا، وہ نقد ان سے لے لیتی ہیں۔ پھر اس کے علاوہ بچوں سے پیسے بھی لیے جاتے ہیں، ڈگری کے نام پہ پیسے لیے جاتے ہیں، مارک شیٹ کے نام پہ پیسے دیے جاتے ہیں، ایڈمٹ کارڈ کے نام پہ پیسے لیے جاتے ہیں، عارضی سرٹیفکیٹ کے نام پہ پیسے لیے جا رہے ہیں۔ بہت سارے سوالات انہوں نے اس میں کیے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے جی کہ بہت سارے سٹاف کی اور اساتذہ کی آئی ڈیز بند کروا دیتی ہیں، پھر اس کو کھلوانے کے لیے بھی پیسے وصول کرتی ہیں۔ انہوں نے ایک طویل جو ہے وہ شکایات لکھ کر کے بھیجی ہیں اوپر۔ پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ اس پر باقاعدہ سے اوپر سے ایک آرڈر جاری ہوا وزیر تعلیم کی طرف سے، کیونکہ یہ انہی کے نام پہ سید سردار علی شاہ گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج مٹیاری ہے، یہ خود وزیر تعلیم کے نام پہ کالج ہے، جس کالج میں یہ سارے گورکھ دھندا ہو رہا ہے۔ پھر اس پہ باقاعدہ سے اب ایک انکوائری کمیٹی کا انیشیٹو آیا ہے کہ ایک انکوائری کمیٹی قائم کی جائے، اور وہ سارے معاملات کو دیکھے اور پھر رپورٹ جمع کروائے سیکٹری کالجز کو اور ڈائریکٹر جنرل کالجز کو۔ یہ تو معاملہ ایک طرف ہے کہ خود وزیر تعلیم جو ہیں ان کے نام پر بنے ہوئے کالج میں کس طرح سے کرپشن ہو رہی ہے، اور کس طرح سے جو ہے وہ وہاں پہ اساتذہ کو ہراساں کیا جا رہا ہے، اسٹاف کو ہراساں کیا جا رہا ہے، اور اسٹوڈنٹ سے پیسے لیے جا رہے ہیں۔ یہ انٹیریئر کے کالج کی صورتحال ہے، جبکہ اس سندھ کے سب سے بڑے یہ جو شہر ہے کراچی، اس کراچی میں جو کالجز ہیں وہاں سر عام طلبہ سے پیسے لیے جاتے ہیں، تو پھر آپ تصور کریں کہ جو شہر سے ہٹ کر کے مضافات کے کالجز ہیں وہاں پہ پیسوں کی صورتحال کیا ہوگی۔ تیسری خبر کی طرف چلتے ہیں۔ تیسری خبر یہ ہے کہ اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ حیدرآباد نے آر ڈی حیدرآباد کو ایک خط لکھا ہے، اور 2 خطوط لکھے ہیں، اور خطوط میں لکھا ہے بہت سارے نام، ایک خط میں 30 نام لکھے ہیں اور ایک خط میں 17 نام لکھ کر کے کہا ہے کہ ان لوگوں کو فلاں تاریخ تک along with ڈاکومنٹس ان کو یہاں پہ بھیجیں اور یہ اپنے بیانات قلم بند کروائیں۔ ان پہ الزام یہ ہے کہ یہ بوگس بھرتی ہوئے ہیں، یہ جعلی طریقے سے بھرتی ہوئے ہیں، ان کی ڈگریاں مکمل نہیں ہیں، انہوں نے کرائٹیریا میٹ نہیں کیا ہے، اور یہ جو ان کا بھرتی کا ریکارڈ ہے یہ ٹیمپرڈ ہے، اور ان پہ الزامات یہ ہیں۔ ان کو بھیجیں اور یہ آ کر کے اپنے ثبوت اپنے ساتھ لے کر کے آئیں، ڈاکومنٹیشن اپنی ساتھ لے کر کے آئیں، اور محکمے کو بھی کہا گیا ہے کہ آپ بھی ہیلپ کریں اور اپنا ایک نمائندہ بھی ساتھ میں بھیجیں جو ٹریو کاپیز جو ریکارڈ کی ہیں وہ لے کر کے آئے۔ یہ تقریباً 47 لوگ ہیں جو مختلف عہدوں کے لوگ ہیں، یہ حیدرآباد ریجن میں بھرتی ہوئے ہیں، اور ان کو بوگس بھرتیاں قرار دیا جائے۔ ظاہر ہے اب اینٹی کرپشن کا معاملہ یہ ہے کہ اینٹی کرپشن بھی آنٹی کرپشن کے نام سے اس کو لوگ جانتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ محکمہ بھی ظاہر ہے 10,000 روپے لے کر بھی انکوائری شروع کر سکتا ہے، اور 5,000 روپے لے کر بھی انکوائری بند کر دیتا ہے۔ اس ادارے کے بیشتر لوگ جو ہیں وہ اسی معاملے میں چل رہے ہوتے ہیں کہ ان کے پاس انکوائری آتی ہے، اور اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اب جان چھوٹ جائے گی، اب یہاں سے کلیئرنس مل جائے گی۔ اس ادارے کی پرفارمنس اگر آپ چیک کریں گزشتہ کئی دہائیوں کی، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کوئی اتنے بڑا کیسز جو ہیں وہ اس ادارے کے ریکارڈ پہ نہیں ہے کہ اس ادارے نے کوئی اتنے بڑے کام کیے ہوں اور کہ اس ادارے کا کوئی فائدہ ہو۔ اس کا ایک ہی فائدہ ہے کہ سرکاری لوگ کرپشن کریں، کرپشن کرنے کے بعد یہاں انکوائری اپنی کروا دیں اور کچھ پیسے وہاں دے کر کے خود کو کلیئر کرا لیں، تاکہ کسی اور فورم پہ ان کی انکوائری نہ ہو سکے، ان کو کوئی اور پوچھ گچھ نہ کر سکے۔ یہ آج کی 3 خبریں تھیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ آپ کیا سوچتے ہیں؟ آپ کے ارد گرد کوئی ایسی چیز ہے وہ بھی کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں، تاکہ ناظرین تک پہنچائی جائے اور کرپشن کے اس ناسور کو کہیں نہ کہیں تعلیمی اداروں سے ختم کیا جا سکے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نئے ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے میزبان عظمت خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔